बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे अपने गिरेबान में सांप और बिच्छू लटक रहे होते हैं और हमें दूसरों की मक्खियाँ उड़ाने की फिक्र लाहक है। दिल की कीमत नहीं, लेकिन जुबान का मीठा बोल दिल को खरीद लेता है। कुछ नेकियां ऐसी भी होनी चाहिए जिनका अल्लाह के सिवा कोई गवाह ना हो। जिंदगी यूं ही नहीं गुजरती, रवैयों में लचक और दिलों में गुंजाइश रखनी पड़ती है। दुनिया में सबसे ज़्यादा मुतमईन वो लोग हैं जो अपने मामलात अल्लाह के सुपुर्द कर देते हैं। हज़रत अली अलैहिस्सलाम का फरमान है, दोस्त को पहचानने का ये तरीका है कि उसकी हद से ज़्यादा इज्जत करो। अगर इज्जत के बदले इज्जत देता है तो वो अनमोल हीरा है। अगर आपको कमज़ोर और ख़ुद को आला समझे तो वो दोस्ती के लायक ही नहीं। हज़रत अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अगर कोई औरत तुम्हारे सामने रो पड़े तो तुम्हारी मर्दानगी का तकाजा ये है कि तुम उस बात को वहीं ख़त्म कर दो। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हम सबको नेकी की हदायत दे और अपने नेक बंदों में शामिल करे। अल्लाह ताला आपको और आपके तमाम अहल वयाल को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 63 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफ़हीमुल कुरान से बयान करूँगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मीन और आसमानों के ख़जानों की कुंजियाँ उसी के पास हैं और जो लोग अल्लाह की आयत से कुफ्र करते हैं वही घाटे में रहने वाले हैं। आयत नंबर 64। ए नबी, इनसे कहो, फिर क्या ए जाहिलो, तुम अल्लाह के सिवा किसी और की बंदगी करने के लिए मुझसे कहते हो। आयत नंबर 65। ये बात तुम्हें इनसे साफ कह देनी चाहिए, क्योंकि तुम्हारी तरफ और तुमसे पहले गुजरे हुए तमाम अंबिया की तरफ ये वही भेजी जा चुकी है कि अगर तुमने शिर्क किया तो तुम्हारा अमल ज़ाया हो जाएगा और तुम खसारे में रहोगे। इसकी तफसीर है, यानी शिर्क के साथ किसी अमल को अमल सालिह करार नहीं दिया जाएगा और जो शख्स भी मुशरिक रहते हुए अपने नज़दीक बहुत से कामों को नेक काम समझते हुए करेगा, उन पर वो किसी अजर का मुस्तहिक ना होगा और उसकी पूरी ज़िंदगी सरासर ज़याकारी बनकर रह जाएगी। आयत नंबर 66। लिहाजा ए नबी, तुम बस अल्लाह ही की बंदगी करो और शुक्रगुजार बंदों में से हो जाओ। आयत नंबर 67। इन लोगों ने अल्लाह की कदर ही ना की जैसा कि उसकी कदर करने का हक है। उसकी कुदरत कामिला का हाल तो ये है कि क़यामत के रोज़ पूरी ज़मीन उसकी मुट्ठी में होगी और आसमान उसके दस्ते रास्त में लिपटे हुए होंगे। पाक और बालातर है वो इस शिर्क से जो ये लोग करते हैं। इसकी तफसीर है, यानी उनको अल्लाह की अजमत और किबरियाई का कुछ अंदाज़ा ही नहीं है। उन्होंने कभी ये समझने की कोशिश नहीं की कि खुदावंद आलम का मकाम कितना बुलंद है और वो हकीर हस्तियाँ क्या शय हैं जिनको ये नादान लोग खुदाई में शरीक और माबूदियत का हकदार बनाए बैठे हैं। इसी आयत के ज़िमन में आगे चलकर ये भी है कि ज़मीन और आसमान पर अल्लाह ताला के कामिल इक़्तिदार तसर्रुफ़ की तस्वीर खींचने के लिए मुट्ठी में होने और हाथ पर लिपटे होने का इस्तिआरा इस्तेमाल किया गया है। जिस तरह एक आदमी किसी छोटी सी गेंद को मुट्ठी में दबा लेता है और उसके लिए ये एक मामूली काम है, या एक शख्स एक रुमाल को लपेटकर हाथ में ले लेता है और उसके लिए ये कोई जहमत तलब काम नहीं होता। इसी तरह क़यामत के रोज़ तमाम इंसान जो आज अल्लाह की अज़मत और किबरियाई का अंदाज़ा करने से कासिर हैं, अपनी आंखों से देख लेंगे कि ज़मीन और आसमान अल्लाह के दस्ते कुदरत में एक हकीर गेंद और एक ज़रा से रुमाल की तरह है। मुस्नद अहमद, बुखारी, मुस्लिम, निसाई, इब्ने माजा, इब्ने जुरैर वगैरह में हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर और हज़रत अबू हुरैरा की रवायात मनकूल हुई हैं कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर खुतबा इरशाद फरमा रहे थे। दौरान खुतबा में ये आयत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तिलावत फरमाई और फरमाया, अल्लाह ताला आसमानों और ज़मीनों यानी सयारों को अपनी मुट्ठी में लेकर इस तरह फिराएगा जैसे एक बच्चा गेंद फिराता है
اور فرمائے گا میں ہوں خدائے واحد، میں ہوں بادشاہ، میں ہوں جبار، میں ہوں کبریائی کا مالک۔ کہاں ہے زمین کے بادشاہ، کہاں ہے جبار، کہاں ہے متکبر؟ یہ کہتے کہتے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایسا لرزہ طاری ہوا کہ ہمیں خطرہ ہونے لگا کہ کہیں آپ ممبر سمیت گر نہ پڑے۔ یعنی کہاں اس کی یہ شان عظمت اور کبریائی، اور کہاں اس کے ساتھ خدائی میں کسی کا شریک ہونا۔ آیت نمبر 68، اور اس روز سور پھونکا جائے گا اور وہ سب مر کر گر جائیں گے جو آسمانوں اور زمین میں ہیں، سوائے ان کے جنہیں اللہ زندہ رکھنا چاہے۔ پھر ایک دوسرا سور پھونکا جائے گا اور یکا یک سب کے سب اٹھ کر دیکھنے لگیں گے۔ سور کی تشریح کے لیے ملاحظہ ہو تفہیم القرآن جلد اول صفحہ نمبر 552، جلد دوم صفحہ نمبر 493، جلد سوم صفحہ نمبر 48، 122، 123، 199 اور 606۔ اس کی تفسیر ہے، اسی آیت کے ضمن میں آگے چل کر یہ بھی بتایا گیا ہے کہ یہاں صرف 2 مرتبہ سور پھونکے جانے کا ذکر ہے۔ ان کے علاوہ سورہ نمل میں ان دونوں سے پہلے ایک اور نفخ سور واقعہ ہونے کا ذکر آیا ہے، جسے سن کر زمین و آسمان کی ساری مخلوقات دہشت زدہ ہو جائے گی۔ آیت نمبر 87، اسی بنا پر احادیث میں 3 مرتبہ نفخ سور واقعہ ہونے کا ذکر کیا گیا ہے۔ ایک نفخۃ الفزع یعنی گھبرا دینے والا سور، دوسرا نفخۃ الصاعق یعنی مار گرانے والا سور، تیسرا نفخۃ القیام رب العالمین یعنی وہ سور جسے پھونکتے ہی تمام انسان جی اٹھیں گے اور اپنے رب کے حضور پیش ہونے کے لیے اپنے مرکزوں سے نکل آئیں گے۔ آیت نمبر 69، زمین اپنے رب کے نور سے چمک اٹھے گی، کتاب اعمال لا کر رکھ دی جائے گی، انبیاء اور تمام گواہ حاضر کر دیے جائیں گے، لوگوں کے درمیان ٹھیک ٹھیک حق کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا اور ان پر کوئی ظلم نہ ہوگا۔ اس کی تفسیر ہے، گواہوں سے مراد وہ گواہ بھی ہیں جو اس بات کی شہادت دیں گے کہ لوگوں تک اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچا دیا گیا تھا، اور وہ گواہ بھی جو لوگوں کے اعمال کی شہادت پیش کریں گے۔ ضروری نہیں ہے کہ یہ گواہ صرف انسان ہی ہوں، فرشتے اور جن اور حیوانات اور انسانوں کے اپنے اعضاء اور در و دیوار اور شجر و حجر سب ان گواہوں میں شامل ہوں گے۔ آیت نمبر 70، اور ہر متنفس کو جو کچھ بھی اس نے عمل کیا تھا اس کا پورا پورا بدلہ دے دیا جائے گا۔ لوگ جو کچھ بھی کرتے ہیں اللہ اس کو خوب جانتا ہے۔ آیت نمبر 71، اس فیصلے کے بعد وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تھا جہنم کی طرف گروہ در گروہ ہانکے جائیں گے، یہاں تک کہ جب وہ وہاں پہنچیں گے تو اس کے دروازے کھولے جائیں گے اور اس کے کارندے ان سے کہیں گے، کیا تمہارے پاس تمہارے اپنے لوگوں میں سے ایسے رسول نہیں آئے تھے جنہوں نے تم کو تمہارے رب کی آیات سنائی ہوں اور تمہیں اس بات سے ڈرایا ہو کہ ایک وقت تمہیں یہ دن بھی دیکھنا ہوگا؟ وہ جواب دیں گے، ہاں آئے تھے، مگر عذاب کا فیصلہ کافروں پر چپک گیا۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی جہنم کے دروازے پہلے سے کھلے نہ ہوں گے بلکہ ان کے پہنچنے پر کھولے جائیں گے، جس طرح مجرموں کے پہنچنے پر جیل کا دروازہ کھولا جاتا ہے اور ان کے داخل ہوتے ہی بند کر دیا جاتا ہے۔ آیت نمبر 72، کہا جائے گا داخل ہو جاؤ جہنم کے دروازوں میں، یہاں اب تمہیں ہمیشہ رہنا ہے، بڑا ہی برا ٹھکانہ ہے یہ متکبروں کے لیے۔ آیت نمبر 73، اور جو لوگ اپنے رب کی نافرمانی سے پرہیز کرتے تھے انہیں گروہ در گروہ جنت کی طرف لے جایا جائے گا، یہاں تک کہ جب وہ وہاں پہنچیں گے اور اس کے دروازے پہلے ہی کھولے جا چکے ہوں گے تو اس کے منتظمین ان سے کہیں گے کہ سلام ہو تم پر، بہت اچھے رہے، داخل ہو جاؤ اس میں ہمیشہ کے لیے۔ آیت نمبر 74، اور وہی کہیں گے شکر ہے اس خدا کا جس نے ہمارے ساتھ اپنا وعدہ سچا کر دکھایا
اور ہم کو زمین کا وارث بنا دیا۔ اب ہم جنت میں جہاں چاہیں اپنی جگہ بنا سکتے ہیں، بس بہترین اجر ہے عمل کرنے والوں کے لیے۔ اس کی تفسیر ہے، تشریح کے لیے ملاحظہ و تفہیم القرآن جلد 3 صفحہ نمبر 125، 134، 135، 189 to 192۔ یعنی ہم میں سے ہر ایک کو جو جنت بخشی گئی ہے وہ اب ہماری ملک ہے اور ہمیں اس میں پورے اختیارات حاصل ہیں۔ اسی آیت کے ضمن میں آگے چل کر یہ ہے، ہو سکتا ہے کہ یہ اہل جنت کا قول ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اہل جنت کی بات پر یہ جملہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بطور اضافہ ارشاد فرمایا گیا ہو۔ آیت نمبر 75، اور تم دیکھو گے کہ فرشتے عرش کے گرد حلقہ بنائے ہوئے اپنے رب کی حمد اور تسبیح کر رہے ہوں گے، اور لوگوں کے درمیان ٹھیک ٹھیک حق کے ساتھ فیصلہ چکا دیا جائے گا، اور پکار دیا جائے گا کہ حمد ہے اللہ رب العالمین کے لیے، یعنی پوری کائنات اللہ کی حمد پکار اٹھے گی۔ یہاں سورہ زمر مکمل ہوئی۔ نیکسٹ انشاءاللہ سورہ غافر یا مومن، یہ دونوں ایک ہی سورت کے نام ہیں۔ ان کی آیت نمبر 1 سے سٹارٹ کریں گے، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔